من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں ہوں عاقب اتاری اور آپ کو خوابوں کی دنیا میں خوش آمدید کہتا ہوں خوابوں کی دنیا میں آج ہم بات کریں گے خواب میں مگرمچھ دیکھنے کے حوالے سے اس خواب کی مختلف صورتیں ہیں اور مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ اپنے خواب کی سچی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملے سامعین ناظرین بات کرتے ہیں خواب میں مگرمچھ دیکھنے کے حوالے سے خواب میں مگرمچھ دیکھنا چور ڈاکو اور ظالم سے تعبیر ہے خواب میں مگرمچھ کا حملہ کرنا اور مگرمچھ کا شکار ہو جانا دشمن سے سخت نقصان اٹھانے نقصان پہنچنے یا پھر چوری ہونے کی علامت ہے خواب میں مگرمچھ کا گوشت دیکھنا دشمن سے نقصان پہنچنے کی دلیل ہے خواب میں مگرمچھ کا گوشت کھانا رنج و غم کے ملنے تکلیف پہنچنے کی دلیل ہے خواب میں مگرمچھ کو مارنا چور اور ڈاکو پر حملہ کرنا اور اس پر غالب آنے کی علامت ہے خواب میں مگرمچھ پر حملہ کرنا چور ڈاکو پر حملہ کرنے اور اسے ہلاک کرنے کی دلیل ہے اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین و دنیا میں کامیابی عطا کرے اور شیطان کے شر سے محفوظ رکھے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد